मेरी चंद दिन कबल मशरकी यूरोप के एक मुल्क के सफ़ीर से मुलाकात हुई। ये मुल्क इस वक्त तेज़ी से तरक्की कर रहा है। बैरूनी सरमायाकार वहाँ अरबों डॉलर की सरमायाकारी कर रहे हैं। सियाहत भी उरूज पर है। दारुल हुकूमत में हर साल 30 लाख सयाह पहुँच जाते हैं और ये वहाँ 2 अरब डॉलर खर्च कर जाते हैं। यूनिवर्सिटियाँ भी इंटरनेशनल रैंकिंग में आ रही हैं और ज़राअत और टेक्नोलॉजी में भी तरक्की कर रहा है, और ये सारी तब्दीली चंद बरसों में आई। मेरी मुलाकात के दौरान सफ़ीर ने इंकिशाफ किया, पाकिस्तान में ये मेरी दूसरी पोस्टिंग है। मैं जनरल मुशर्रफ के दौर में भी यहाँ पोस्ट रहा। मैंने इससे पूछा, आपको दोनों अदवार में क्या फ़र्क महसूस हुआ? इसका जवाब बहुत दिलचस्प था। इसका कहना था, जनरल मुशर्रफ हम 4 सफ़ीरों को गवादर ले गए। जनरल ने वहाँ सिगार पीते हुए कहा था कि किसी लेंसीज अब इस जगह को देख ले, हम यहाँ दूसरा दुबई बना रहे हैं। अब जब दूसरी मर्तबा आएंगे तो यहाँ हाई राइज बिल्डिंग्स का जंगल होगा, ट्रेन्स चल रही होंगी, कैसीनोज, बार्स, होटल्स और मसाज पार्लर्स होंगे, और आपके मुल्कों से यहाँ रोज़ाना फ़्लाइट्स आ रही होंगी। हमने उनकी बात पर यकीन कर लिया। पाकिस्तान इस वक्त वाकई टेक ऑफ करता नज़र आ रहा था। हमारा ख्याल था पाकिस्तान वाकई 10 बरसों में बहुत आगे निकल जाएगा, लेकिन मैं 18 साल बाद यहाँ दोबारा पोस्ट हुआ और मुझे चंद माह कबल गवादर जाने का इत्तेफाक हुआ तो ये इलाका वहीं था जहाँ मैं इसे छोड़कर गया था। वहाँ कोई तब्दीली नहीं आई, वही पुराना 5 स्टार होटल था और वो भी बंद था। शहर की सड़कें तंग और छोटी थीं, और मुझे किसी जगह जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हाई राइज बिल्डिंग्स, 5 स्टार होटल्स और मसाज पार्लर नहीं मिले। शहर माजी से भी 10-20 साल पीछे चला गया था। मुझे ये देखकर अफसोस हुआ और मैंने सोचा, ये जगह अगर हमारे पास होती तो अब तक हम इससे 100 अरब डॉलर कमा चुके होते। सफ़ीर का कहना था, आप लोगों में बेतहाशा फाइनेंशियल पोटेंशियल है। आपके पास 650 मील लंबी कोस्टल लाइन है। कराची से निकलें और समंदर के साथ साथ सफ़र करते हुए ईरान के बॉर्डर तक चले जाएं। पूरा इलाका जन्नत है। आपके पास सहरा भी है। मोहनजोदड़ो, हड़प्पा और टेक्सला जैसी सिविलाइजेशंस भी हैं। दुनिया की 30 बुलंद तरीन चोटियां भी हैं। सिर्फ कि तू आप लोगों को सालाना 2-4 बिलियन डॉलर कमा कर दे सकता। गिलगित बाल्तिस्तान आपके सारे अखराजात उठा सकते हैं। अब सिर्फ गिलगित और काशगर के दरमियान फ्री ट्रेड शुरू कर दी। बाल्तिस्तान का फ्रूट और ड्राई फ्रूट चीन जाए और वहां से कपड़ा और रेशम आ जाए। अब अफगानिस्तान और ईरान के साथ ट्रेड खोल ले। मैं हैरान हूं, अब सेंट्रल एशिया क्यों नहीं जाते? सेंट्रल एशिया में गैस और पेट्रोल पानी के भाव बिक रहा है। अब के पहाड़ों से दुनिया का महंगा तरीन मिनरल वाटर निकलता है। पूरा बलूचिस्तान मदनियात से भरा पड़ा है। अब के पंजाब में आज भी करोड़ों एकड़ ज़मीन बंजर है। अब उसे आबाद क्यों नहीं करते? और मैं हैरान हूं, आपके पास आबादी के वसाइल भी हैं। हम यूरोप के लोग प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन से लेकर डॉक्टर और इंजीनियर तक इंपोर्ट करने पर मजबूर हैं, जबकि आप लोग 25 करोड़ हैं। आप अपने लोगों को कारआमद क्यों नहीं बनाते? आप एक तरफ एटमी ताकत है और दूसरी तरफ आप आज तक बिजली और गैस पूरी नहीं कर सके। हम इसको क्या समझी? वो बोलता चला गया और मैं शर्मिंदा होता गया। उसकी हर बात दुरुस्त और 100% सच थी। पाकिस्तान बिलाशुबा फेलियर की खौफनाक केस स्टडी है। कुदरत ने हमें एक शानदार मुल्क दिया, लेकिन हम सब ने मिलकर उसे बर्बाद कर दिया। लिहाजा आज मुल्क में फ्रस्ट्रेशन के सिवा कुछ नहीं बचा। हम अगर आज भी अक्ल कर ले, हम अगर आज भी संभल जाएं और मुल्क को दोबारा पटरी पर ले आएं, तो हम 10-20 बरसों में अपने पांव पर खड़े हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए हमें चंद बड़े फैसले करना होंगे। मसलन हम गवादर की सारी पट्टी को बैन अल-अक़वामी बना दें। हम ये इलाका बैरूनी कंपनियों को दे दें। कराची से लेकर ईरान की सरहद तक 20 नए शहर बनने दें
اور یہ شہر ہر لحاظ سے بین الاقوامی ہوں، دبئی کی طرح ان میں مسجدیں بھی ہوں اور 5 اسٹار ہوٹلز اور مالز بھی، ان کے قوانین بھی مختلف ہوں اور یہ ویزا فری بھی ہوں، دنیا کے کسی بھی کونے سے لوگ آئیں اور یہ 15 دن ان شہروں میں رہ سکیں، شہروں کی کرنسی ڈالر، یورو اور پاؤنڈ ہو۔ اب اس ضمن میں مصر کے شہر شرم الشیخ کی مثال لے سکتے ہیں۔ مصر ہم سے زیادہ اسلامی ملک ہے، لیکن شرم الشیخ مکمل طور پر دبئی ہے، ساحل کے ساتھ ساتھ ریزارٹ ہیں اور ان ریزارٹس میں دنیا جہاں کے سیاح بھرے ہوتے ہیں، وہاں ایک ماہ میں اتنے سیاح آ جاتے ہیں جتنے ہمارے ملک میں پورا سال نہیں آتے۔ یہ ویزا فری بھی ہے، حتیٰ کہ اسرائیلی بھی ویزے کے بغیر شرم الشیخ جا سکتے ہیں۔ ہم اسی طرح اسکردو اور گلگت کو بھی گوادر کی طرح انٹرنیشنل سٹیٹس دے سکتے ہیں، انہیں بھی انٹرنیشنل فلائٹس کے قابل بنائیں اور ویزا فری کر دیں۔ آغا خان فاؤنڈیشن نے ہنزا اور اسکردو کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ اب گلگت بھی آغا خان فاؤنڈیشن کو دے دیں اور اسے علاقے میں تبدیلیوں کا اختیار دے دیں، یہ علاقے کو بدل دے گی۔ چترال دنیا کا خوبصورت ترین علاقہ ہے، اب اسے بھی انٹرنیشنل سٹیٹس دے دیں، سڑکیں مکمل کریں اور ہوٹلز کی انٹرنیشنل چینز کو فری زمینیں دے دیں، یہ علاقہ بھی بدل جائے گا۔ K2 کے 20 کیمپ تک پہنچنے کے لیے اسکولی سے پیدل 8 دن لگتے ہیں، اب 20 کیمپ تک جیپ ٹریکس بنوا دیں اور K2 سمٹ کو ویزا فری اور مفت کر دیں، پورا علاقہ بدل جائے گا۔ مجھے آج تک یہ نقطہ بھی سمجھ نہیں آیا ہم نے آزاد کشمیر کو عالمی سیاحوں کے لیے کیوں بند کر رکھا ہے؟ اگر گورے جموں اور سری نگر جا سکتے ہیں تو ہم آزاد کشمیر کو سیاحوں کے لیے کیوں نہیں کھولتے؟ اب اسے بھی کھول دیں، اس سے بھی سرمایہ آئے گا۔ ہم ملک کو بدھ، سکھ اور ہندو یاتریوں کے لیے بھی آسان کیوں نہیں بناتے؟ اب یاتریوں کو بھی ویزا فری انٹری دیں، $1000 فیس رکھ دیں، یاتری ایئرپورٹ یا بارڈر پر $1000 جمع کرائیں اور 1 ماہ کے لیے ویزا لے لیں۔ یہ اگر اسرائیل کی طرح پاسپورٹ پر مہر لگوانا چاہیں تو ٹھیک، ورنہ آپ انہیں پیپر ویزا دے دیں، حکومت انہیں ٹریک کرنے کے لیے اپنی سم بھی دے سکتی ہے، یہ ملک میں صرف یہ سم استعمال کر سکیں، چنانچہ یہ ہر وقت حکومت کی نظر میں رہیں گے۔ میں آج تک حیران ہوں ہماری کروڑوں ایکڑ زمینیں کیوں بنجر پڑی ہیں؟ ہم یہ زمینیں زرعی یونیورسٹی کے طالب علموں میں تقسیم کیوں نہیں کر دیتے؟ طالب علم گریجویشن کریں اور 50 ایکڑ زمین لے لے، تاہم حکومت امریکہ اور یورپ کی طرح مختلف علاقوں کو مختلف فصلوں کے لیے مخصوص کر دے، کسی علاقے میں صرف کماد کاشت کیا جائے، کسی میں گندم، کسی میں کپاس اور کسی میں چاول اور دالیں اور کسی میں گلاب، سرسوں اور پھل۔ زرعی گریجویٹس ان علاقوں میں صرف یہی فصلیں اگا سکیں اور ان کی پروڈکٹس بنا سکیں۔ ہم اسی طرح پروڈکٹس کے لیے بھی مختلف ڈسٹرکٹس کیوں نہیں بناتے؟ چین نے پورے ملک کو پروڈکٹس میں تقسیم کر رکھا ہے، وہاں ایک ضلع میں فرنیچر بن رہا ہے، دوسرے میں قالین، تیسرے میں ٹائلز، چوتھے میں لائٹس، پانچویں میں موٹر سائیکل، چھٹے میں گاڑیاں، ساتویں میں سائیکل اور آٹھویں میں نوڈلز۔ چین کے ایک ضلع میں صرف ایک چیز بنتی ہے اور اس کی وجہ سے خام مال بھی سستا ہے، ورکرز بھی ٹرینڈ ہو چکے ہیں اور خریدار بھی پورے ملک میں ذلیل ہونے سے بچ جاتا ہے۔ ہم یہ بھی کیوں نہیں کرتے؟ ہم ملک کو پروڈکٹ کے لحاظ سے مختلف ضلعوں میں تقسیم کر دیں، اس ضلع میں صرف اسی پروڈکٹ کے ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہوں، وہیں فیکٹریاں اور آؤٹ لیٹس ہوں اور وہیں ٹیکس جمع ہو۔ اس پالیسی سے بھی ہنر مند اور پیداوار دونوں بہتر ہو جائیں گے۔ ہم اسی طرح ملک میں آج تک سیاسی استحکام بھی پیدا نہیں کر سکے، آج بھی وزیر اعظم، صدر اور آرمی چیف کو معلوم نہیں اگلے الیکشن کب ہوں گے۔ ہم ایک ہی بار یہ مسئلہ بھی حل کیوں نہیں کر دیتے؟ یہ فیصلہ کیوں نہیں ہو جاتا ملک میں الیکشن صرف 5 سال بعد ہوں گے اور وقت پر ہوں گے، اس دوران اسمبلیاں نہیں ٹوٹیں گی،
حکومتیں بے شک روز تبدیل ہوتی رہیں، اس سے بھی ملک میں سیاسی استحکام آ جائے گا۔ دوسرا، ہم آج تک عوام سے سڑکوں کا احترام بھی نہیں کرا سکے۔ قرآن مجید کی توہین سویڈن میں ہوتی ہے، لیکن سڑکیں ہم اپنی بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں، کیوں؟ ہم ایک ہی بار یہ فیصلہ کیوں نہیں کرتے ملک میں کسی قیمت پر سڑک بند نہیں ہوگی؟ ایشو خواہ الیکشن کا ہو یا مذہبی، تمام سڑکیں کھلی رہیں گی، اور اگر کسی نے سڑک بند کرنے کی کوشش کی تو وہ پوری زندگی جیل میں بند رہے گا۔ اور میری آخری درخواست، ہم موجودہ بیوروکریٹک سسٹم کے ساتھ بھی نہیں چل سکتے۔ ہمارا دفتری نظام منفی بھی ہے اور سست بھی۔ اگر کسی دفتر سے ایک کاغذ لینا ہو تو اب کی پوری عمر دفتروں میں خرچ ہو جاتی ہے، مگر کاغذ نہیں ملتا۔ ہمیں یہ سسٹم بھی ختم کرنا ہوگا۔ حکومت اسمارٹ آفس بنوائے، یہ خاص سرکاری فیسیں بڑھا دے، لیکن کام صرف ایک دن میں مکمل ہونا چاہیے۔ سائل کو دوسری بار دفتر نہ آنا پڑے، یہ ملک پھر چلے سکے گا، ورنہ ہم اسی طرح ٹھڈے کھاتے کھاتے راستے ہی میں مارے جائیں گے، اور مرتے مرتے یہ بھی نہیں کہہ سکیں گے ہم افغانستان سے بہتر تھے، کیونکہ افغانستان بھی اب ہم سے بہتر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو رہا ہے۔